خدا شر شیاطین جو بجلا خدا تم رحمت کی پناہ دیلا خدا انفس بے بود تدلیل حرک حق رہنمائی سویرن خدا شروع تھے نون گنی بسول اللہ رحمان رحیم انو منون اللہ برکتے تجو بس لکون اللہ تھیتی تو شکر تھے بس کون اللہ پورے تعریف تھے ہم تھوڑا شوا اس مطلب جوہر صاحب کو لوگ امن اللہ حضرت اقبال توکر گلانی اور ہمیں ایک جذبہ دے انصلاحیت کو دو اور دو نا ایسے کر دے پورے تعریف تھے ہم تھوڑا شوا رحمان رحیم انو منون شوا پورے مخلوق کا رازق ہنو تو رزق حلال تجھے بخون شوا قیامت ہی دے جائے گا مالک ہنو تو او دے جائے یقین شروع نشوا وعدہ تھے بندگی تو نشوا مدد تجھے وکیل ہو نشوا زوج پانے والی فال تشوا اسے دعا ہن مشکل حال تشوا اسے دعا ہن مشکل حال تشوا اسے دعا ہن مشکل حال تشوا کہ جب اٹھائی انعامات ہنے اے جگو ساتھی بے گا ٹال تے شوا کہ جگو تائی انعامات دی ہنو اے جگو ساتھی بے گا ٹال تے شوا کہ جگو تس اسٹاج عذاب دی ہنو اے جگو جو ضرور بچھا تا شوا رشوت کو لگا کہ اپٹا کا جائدہ تی تین چوٹو جو بے علک کے بے چوٹو شمیت نس پرور دگا تا بے حضور امتی ہنس اور مساوات محمدی گلنو ہوتا سجو نا چوٹو شاکرلہ تے کول نہیں جانا ہمیں اندر نا تو انتو آسان انہوں نے الحمد پڑھوں مست مانے تھے بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین بسم اللہ الرحمن الرحیم والله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم والله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم والله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد پروردگار پروردگار اکیلک سے امن نوا صاحب جوہر صاحب کس کے محنت کے پاٹے دن اے نور جنت بھیجو سر ترقی دے مشت منزل دے اور انہیں کہ سوئی نہیں نوٹ اتفاق دے امن دے محبت دے اور اسو جو پاکستان سبق دے رہے لے رہے آن جو انقلاب بود ان تنظیم جو انقلاب بود مساوات محمدی گون بود پاکستان تو ایک خرب پتی ہے کوئی ہوں رسل اسلام نران حضور سے مساوات دین دوں مساوات چون نہ بطور سیاسی کی مساوات دین دوں مساوات چون بطور روحانی حکم تعصب کے لالے تھے بجی نہیں خیر ہوں بطور سائنسدان اس مطلب تم کی صحیح پوچھنی نہ نور نہ تھے نہ بدبو واس ایک گرس سے رہی بہشتی تھا رہوں تو بس مطلب خدا بے پوری توفیق دو تھا